کون جن لے ام یقولون نفتر علی اللہ کذبا فیش اللہ یختم علی قلبک ويمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته انه عليم بذات الصدور دا زجر دے پہ انکار دے رسول نمکن ترقی وہ علی سی معدد فی القربا ہوتے ہیں اسی دی کم زیر کی دی خوڑتا نسبت بے اختراع ہوتا دے گا دد لحاظ دخل علیم نکی اول اللہ تقرون ناس علیم بلکہ سبھی نسبت کو تقریر افترا آئے دی وہ اس دے نبی پاللہ وانے درو جو کری دی ننا فائنش اللہ اختم علا قلبے جدی یومان دارا کبھل فرص تو درو جو ہے پاللہ وانے انشاء اللہ اوالی نبندہ بنمکی ساز مہر بول ابھی ساپ ازرا یہ شاہ پہلے مزارے ہوئے دے معلق بلا معلق بالفرض کتے اختراق ہے ذرہ کی ذرہ رائشی جزت دروغ ہے سمدسی والا تلاس تابل دوانے مورو لگئیم نادا سلے لگا سور الحاق آخر کی راجی چلو تقو علینا بعض اللہ قائل الہ خذنا من بالیمین التاخذ بالیمین ہوتی دیگا کیوئے ذرہ بانے مہر لگو ہے خدا بالاتفاق مختص تے پر رسول بر حق بولے حق رسول کی بالفرض کزلہ کی چرتنیت دے افتراع راشین سمجھتی اللہ علیہ وزرہ بن گئی اور اکبر تینا پرے کئی دا قیدہ کلیہ نے زامان دیا ہو دا پارا چی مرزا غلام احمد قادیانیم داوی چکور کزلہ دو جن رسولے میں پکار دے چ اللہ زما زبان کرے پکار دے چ زما مرے پرے کرے مزرے کو ربن کرے خودے داخل ظالم خودے ابھی تا ختم نہ ہوئے ہو لیکن داس صفت اللہ تعالی پختل نبی پورے خاص کرے اللہ قلبک کم دے چ خطاب رائے شبہ ایک معنی تخصیص پر دے گا وَيَمْحُ اللَّهُ الْبَاطِلَ وَيَحْقُ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِمْ دل تبلا ماندار دا مجاہدنا کہ اللہ تعالیٰ وعالین اطلق والی راولی صاحب ازربانی زدید شبہ پخلاف کے معنی دیخ بتائے فراس کی چھتر درو جوڑائے اللہ چوگا علین استاذ رب اخلق لکی ختم دے کے ربط کرے وَيَمْحُ اللَّهُ الْبَاطِلَ نمجاہد دمانے بلحاظ سرائیم ہو عطف دے پہ اختم مانے الدین وہ حضر سے دے جزم دواجی اروان میں کہ اللہ تعالیٰ دا باطل شبہ دے خلقوں ساز رب اخلق کی اور دی باطل شبات بروان کی محبے کی اور کل چاول مانائی نو کلام پتہ ہو جائے مانو خود روا یم خو کی بیا کلام دے مستانف سر کلام نبی پر اللہ نے دروغ نہیں جوڑائی بلکہ وانی اللہ تعالی باطل لرا پر قرآن سلام اور پورتی اور کارتی اللہ تعالی حق پر اسپل کلمات و سلام دے افترا نہ بلکہ اللہ کلمات دی باطل بانے رد کی اور حق ثابت ہوئی یقیناً اللہ تعالیٰ عالم نے پایا خبر اس بسینوں کی وہو الذی یقبل التوبۃ عن عبادی ویعفو عن السیئات ویعلم ما تفعلون داول گو دے اقترب حسنتن سرا چاہے چنے کار کری توبہ یو باسی توفیق لت توبہ اور کی ترغیب خاص اللہ ذات پہ قبل ہی توبہ رفل بن نگانونا گناہ تشی بس توبہ و باسی عبدیت پیش کر اللہ تھا عبادی کی اشار دیتا ہوں پھر توبہ کرے نا پٹی راج زیوان ندار میں معافی کے اللہ تعالیٰ رہی بدونا توبیا قبولیت سی دائی شاف سیاد نہ اونچی وہ آف ہوا نے سیاح ادے تاکہ دبارے
چل تو قبل اول دو توبہ صرف دام ادب نے شرازوں کی زمانہ کی گناہوں نے تن کی نہ تیچھی گناہوں نے تماف کی اراتوں کے خدا لو ماتف ہونا اعلی عالم نے پائے ستا اس سے کرے دو توبہ نن سکل انسان بیا خیر کیا شر کیا اللہ کا پتہ ويستجيب الذين امنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد دام پای بنا تفرے نور اکرام و بشارت دم مومنان یقترب حسنتن والا قبل ای اللہ تعالی مگنا دعا گانی دعا شاہ شیمان ناوڑے نے کمجنے کریم استجیب استجابت عام نے عبادتوں نے قبلی دعا گانی قبلی سفارشوں نے رفضلوں نے پارا قبلی دب دے استجیب ممتادی بزار اور زیادتی اور کہ اللہ دی تبیاد اخفل فضل نہ ہوں بغیر طلب لما اللہ تعالیٰ اور کئی یستجیب رائے چیز طلب کی اللہ اور کئی سی نئی طلب کی اللہ تعالیٰ ایسی مر کئی اور ہر چی کافران خلق دی لو مذاب ان شدید پارا خضاب سخلے آئی تو اس چیئے نماف کئی دا سوک مخی شعروں میں اقترف سیئتن والا ولعبسط اللہ رزق العبادی لرغو فی الارض ولیکن ینزل بقدر ما یشاء انہو بعبادی خبیر بصیر دائر جواب سوال ارگل چ اللہ تعالی مومنان و دعاگان قبل نبی آجی فراخی رمال غاری ولی ولی نور کئی کہ اللہ من لرر مال لاکی چون گھر دین کارو پکار دار شدی لے فراخی رمال اور کولے نہ اللہ جواب کی کہ فراخو لے اللہ تعالی رزق زبندگان زبارا نخام خواد دی بسر کشی کرے برین مکہ کی مالداری دا سبب دا پاک دا بغاوت لیکن دا کلی اللہ تعالی دا رزق پل بمقدار سر سمجھ چواری ایقین اللہ پل بندگان پا حقیقت و مخبر دے و ظاہر امینیم مار کر دا مناسب رزق ورکی دا مناسب مال ورکی وزیر کے سوال دے چی اللہ تعالی بسط زنکم لو بسط اللہ خود منی دباری کان بسط چوشی نو خلق با بغی کئی نو دیر انبیاؤ بانے اللہ بسط کرے بڑے صحابوں داؤد علیہ السلام و سلیمان علیہ السلام بادشاہ جو کڑی ایوب علیہ السلام نو دارنگ صحابوں کے عثمان رضی اللہ عنہ عبد الرحمن بن عوف داسے نورم دیر دیر ماندار روسخ بیر دیر ماندار نو بسط والا کرے دے بغی فائی نہ رکڑے دا ملازمہ خود ثابت دا نشو گا غریب بجواب ہے یو جواب دیں ولو بسط اللہ رزقا لجمیع عباده علی السریعہ دا معنی کفرا خول اللہ تعالی رزق کل بندگان لرے و شان نخام قابدی سرکشی کو لزمہ کا تیم نظام دا عالم ہو گیا خرابے دے چھتول مالدار ہوئے غریب پکے رسراڑ ہوئے نا بیا وہ یقیناً دی بغاوت کو لے بولے نظام تو زکات بپ کے نئے نظام تو صدقات بم نئے غریب سرے و پکے نئے کہنا ٹول وہ بیا دہران شو ہے حاصل دار زکات دم علیہ السلام اللہ نے تپس کو آیا مزر کی لو لا سوائے تبین عباد ایک تاولی بندگانوں کی تصویر نہ کرے اوی لے اور اپ یہ بارش ماو پی جنی کا دلیل دے چھے دا اللہ پنی بانے دا مساوات نظام نشتا سوشلزم جوالتا ہوئی بلکہ نظام لے یوں نزل و قدر ما یشا اور تقسیم کئی سم فصیلین و عام دا جواب کرے یہ قلعے بازی کے خاص بندگان مراد بھی غریبان صحابہ اللہ پتہ کدا غریبان صحابہ دل اللہ تعالی فراقی ور کرے یا زم زمانے کے مناسب کر کم کسان سے اللہ بندگان لیکن غریبان
اللہ دا پتہ دے تو زدہ دے فراق من دے بھی ابغی کہیں دائلم دا اللہ سر دے ولی زکا خبیر بصیر ذات دے حقیقت نہ خبر دے وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنت وينشر رحمته وهو الولي الحميد بعد دليل قريب التوحيد متعلق ده ينزل بقدر انسان رزق الله تعالى باندا زرا دي رزق سر علي دي رزق ده باران خاص اللہ ذات تیرا علی کی باران رحمت رسول اللہ نے جرا خلق نو میں دشیم اخری اللہ تعالی پر رحمت غیسو یا باران تر سوکری نو سوشی فیدمن باران نو رحمت بیاسری بوٹی لے فصل نئی نہ باتا ہمیں مائے ماں خانتو سمانا پس رہے شرا خلق نو میں دشیم سوال دار مومن سرے چنو میر جا ہویا کافر ہے گمراہ ہی مکہ تیر شو نباغی لے قانتون مرادی مشرکان باس سر کے آم مکی والا ہو دے کافران ہو یادار قانتون مرادی نومی دی لنور اسبابنا نور اسباب سی مثلا نیر دیا وچی اکویانو کے کلو بوچی شی ددی اسباب و نزانہ و میرے شیعہ مومنان اللہ پہ باران کی گیا اللہ تعالی ولی اختیار مند و سائد شہزاد تے ومن آیاتی خلق السماوات والارض وما بث فیہما من دابۃ وهو علی جمعہم ذو شاء و قدیر دابت دلیل اخری رد شرک فی الولایت خدا مشتمل دے بیا پڑیر دلیل نو باندې جامع دلیل الوی سفلی و سفی نظام پر کی ذکر دے اور قیامت اس بار ہم کی ذکر دے بند دلیل ان دا توحید دالا زکایا تھی آ دے کروڑی لگا سورہ روم کے جو مشتمل پڑیر دلیل نو پیدائش کا اسمان نظم کی رے برخت تا او دے نور سپگ میں سوری بوٹی ٹول تو گو ہے خلق ذکر اور آئے چھ پارکوی بڑے دواروں کی زندہ ساروں اور دا اللہ تعالیٰ ذری بجمع کلم چکلو واری قادروں دے اور ایک سوال لے ما بس صفیح ما فی ما زمین رسمان تمراجے دے عظمک تان پتی کی دواب دین دواب کو بزمک گیری ذکا دا بطلار تئی چی ساری ری با اور سنری پاسمان کو دواب نشتا من دا بطل نباز خودے نے جواب کرے چی فی ہما ذکر چی کل تسنیا و مراتن واحدی ادا قول بے چلو لے سور رحمان کی چی اخرج من ہم اللولو والمرجان فدوم رہی چھپائے کی دوارا اسباب جمشی اسمانی اسباب و ارضی اسباب آج تک ذکر ضمیر تسمیہ رولی واللہ مراد تے نبی آئیوی دی دعا بولا اللہ تعالیٰ دا بڑی نباران دا اور روئے بوٹی رشتری داغین دعا فارشی دی کا ذکر اسمان تا نسبت کو بدے لحاظ بل قول دام بارے مفسرین کرے چھے دابا یو مانا خوننا دعوتن کل نفس زیرو دوئی چھ حرکت گئی پر لحاظ ملائک من اطلاق کے دیشی عمومی طور سربنی یا چاہیے چھ دعوتن اطلاق پہ ذکر کرے چھ حدیث کے ہوتا اوعال ویلی اگر چھ اوعال خباسل کی صحرائی پیسان ہوتا ہوئی اگر دواب چلتا ہے اگر چھ ملائک دی اور پائے کی دیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا حدیث کی رائے بیان کرے چرائی کے زن گنان ہونا ترسو پورے دم فاصلہ گل آسمان عظما کے درمیان دم غٹ ملائے گی وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر وما انتم بمعجزین فی الارض وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر
دا تخویف دنیاوی دے یعنی گناہوں سبب دا مصیبت دا عذاب دنیاوی دے ادا دلیل بڑے وانی چھتی دا آیات شد دلائل شرے خدام دا دلیل نشد اللہ تعالی طرف سے مصیبت نہ راضی دام یو قسم دلیل دے ادا خطاب بعض یوموں میں نہ ہوتا ہے مانا بے راسی اگر چھے رسی دے تاسو سے مصیبت اے مومنان پری دنیا کی دو ایزائنہ چھکڑی ساسو لاسونو ہوں اور آفو ان کثیر و معافی کہ اللہ دے دیرو نامانا مومن لپا ہر گناہ بانی اللہ تعالی سزا نہ اور کی سو تماف کی اور حدیث کرائی را کلے چستا سو از غیمات شی سشید نروک شی دا مسل کستا دا گناہوں و جائی کن دا دنیا کی یا ختم شی بل خطاب دا رہے چیزا کافران تا خطاب شرکیات کے مشغول لی نار سے تاثر سے لی سموسی بدنا نو باز خود بما کے سبب دی گم سعود اعمال روی ندی و یعقو ما نہ یؤخر عفو یرست قولتا اور اس تو کئی گورا عذاب دے دیر گناہوں نو ساس ہو انے تا سو بیا جس کو ان کے اللہ دے پزما کا کہیں انسان خپل قوت د الله مقابله کې نشي بیش کوله نزارې نشته تاسو له الله نه سوا څوک دوست بچ کوون کې او نه مددګار دا عذاب نه وښ کېدل په درو طریقو کې یا تا قوت یا ولی بچ کوون کې یا مددګار دا دروازه درو نه نشته ومن آیات الجوار فی البحر کلالام تابت دلیل اخلی ذکر کئی تعلق بیا رائے ولایت سرے وائے سر بیا تخفیف دا عذاب ذکر کی بدر یابونوں کی بائر دا دلیل اند توحید اللہ نام ادا متعلق لے کر رسول یا فان کثیر سرا اگر لے ایک مصیبت اللہ باز اور کی اور باز نہ اور کئی الجوارے کشتہ جازو نہیں سی چلی گی بدر آپ کے پشان تو دغرون الجوار جمل جاریتن سفینتن جاریتن گراؤ کر کی دن مگڑ کر جازو نہ نوں دے تو ہی پیشن گوئی دس وقت براشی دریا کے بچ چلی گی لوے لوے دغرون پشان تھی جازو نہ سمندر تو گڑے کراش ہے لری نہ تو بے شر تو غرب کو چوڑار دے حال لا چغم جاز دی این یشا کشر اللہ واری اس کی نیند یہ نہ ہو بوا او بدری ہوا گانی مشی با دا کشتے جاز نہ اڑار پشاد دریا باندھے مان دا تکبر مکو کوئی چلا جاز نہ من چلو جاز نہ اصل کی چلی گی بہوا ہوا معتدل روانی نجاز پایوانی چلی گی کہ اللہ تعالیٰ دا ادری بالکل بیادے نش چلے دے یز لن روائک دا لازار ہے ابل دیگی بس پر دریاب دریاب پر شاوان نسک بے بیائی چلے اور دو بیادے غرق دپار سبب ممجور چی یقیناً پدے کے خام خارے دلیل نشترائے شاہد رشدیر صبرناک و شکر گزاریم صبار شکور ویلی کی مومن تا مصیبتوں نہ تیرے ہی نے متن مان شکر اباسی پر سفر دریاب کے دیر آیات دیا اور یوں ہوگے خون نماک سب ہو گیا فن کثیر ظاہر کے خدا تب دے دے ازلن نہ پاسا اس کے نبی حدلان دے کے نیا خدا مانا تھا کلے چل رہا تلا سیدھے ہوا ادرئی دلال بخلا یازو نہ ادری کی بزائم یا بتا دی چل اللہ بے ہلاک کی بسودا مال و دریم ہلاک دمن سے غرق دے کی بعض جاز ادری کی اوبائے سے غرق شی خالص
دویمدار شداد یوس کے نبی سر نے لگی دل پار جدا فعل مناسب حذف دے این شاء اللہ او یجعل الریح عواصف فیوبقنا کلا اور ان ہوا گانے وتی جی کی مات ان کے نو ہلاک بکی را جازو نا و سودا عمل ان دری من غرق بے کی و یعفو عن کثیر او بیان گئے اللہ تعالی معافی کی رڈی رو گناہوں نہ رڈی رو خلقنا اصلی مومنان یا عفو شو چھ مہلت ورکی مشرکان ہوتا یا فکی وہ حذف کرے ولی دا یو بخ بانے عطف دے پائی کی جزم دے نو پڑی رہنے جزم دے باری دا یا فو دا سر کلام دے او وہ حذف کی دل جرے خلاف القیاس دی بلا فید ادا غوی عالم اللذین جادلون فی آتنا مالو من محیص ورو یا علم پس مانا عطف دے دا ہو گیا منصوب ہم دے گا دری معطوف لے دا حذف دے سر دا معلوم نہ یو بخ نہ معلوم ہے شی یو غر قہم لینتقم منہم غر کی اللہ دی لرا دیر پانا چھ بدل و تنو علیم اے یقین مو کیا کسان چھ جگڑی کزم آیا تو نو کی شنیش دی لو زیرت اخدیم مجادلین ولی دی صورت کی شبہات ذکر کر گیا دی یقین میں پیدائشی اس بل دینشتا دی یقین دو جنہ کل علی اللہ توازو نکی فما اوتیت من شئن فمتاع الحیات دنیا وما عند اللہ خیر و ابقاء للذین آمنوا على ربهم يتوکلون دی جنہ درین باب شروع رہے اخیر دی صورت پورے دی ذکر کی تزہید فی دنیا و ترغیب الاخرہ ادم مومنان نہ صفات پائے کی ذکر کی بیا بسی بیا و تخویفی اور اس بیا ترغیبات حکم نہ اللہ تھا زجر منکرین تا آخری دلیل اور آخر کی بیا صدق دا قرآن اور تاکید دوا ہے پری آیت کی ذکر کی تزہید فی دنیا نمک کی طرح متعلق دے چال اللہ تعالی جازو نہ اور کڑی اور کشتہ اور کڑی پ معتدل ہوا گانی گردی اور غف نہ بچ گئیں دے تو سوئی متاع الحیات کی دنیا دے سر متعلق خود دے تو توجہ مکو ہے بلکہ راشے اللہ سر شکم نے متون ہے تو توجہ کے ہاں سے درکشی داستہ میں سے ان کا سریم کشتے دی جازو نری دیری والی اور سامان نری دا اصل کے مزید ہے جوان دنیاوی او ہا نعمتوں اس اللہ سر یا دل قرانی و مشریم اصل اخرت دے جنت تے اگے تو توجہ کے اگر جس چار پار دی خیراتی ہن ملائے گی اگے دا پار نہ صفات ذکر کینا ان کو ایدہ صورت کے نہ نہ خبری دانا صفات کی پار ایمان والو جنت والو اول صفت دار دعا آخلق کی ایمان روڑی و پخو اللہ بانے دان سفائری داد و صفات پر اول سے ایمان و توکل ایمان دار دشر کی جلی نظام ساتھی توکل دار دشر کی خفی نظام ساتھی دت دامان دنیا اسباب اشتری لیکن اتفاق ہوتا نہ کی دے تو متوکل والذین یجتنبون کبائر الاسم والفواحش اذا ما غضبوا یغفرون ور نفس ایمان کو بڑے دو مان رہا اور پس ان نو صفات کی لیے کمال دی ایمان نہ پار دی نبائے کی ذکر کی درم و سلورم صفت اتیرشی ایجادی صفت نو دا او سلبی سنگ دا کا سانی شڈری کئی دی رغڑ گناون نہ او دا کاروبت کارونا او کل کا سو سو دور شی نو یا بخنم کئیم دا کبائر او دا فوائش نہ کبائر عام دی فوائش خاص تفصیل بار تانی کو فوائش دی کبائر چا قلم تبدغوری طبیعت مسلمان تبدغوری زنا اور دروغ و دھوکے
یہ تو نظام ساتھی ادا تاثر کے تقوا ہو اوکل شری غسشی ندی و بخانا کئیم مخ کے حقوق اللہ و حق العبد ذکر گئی دد صفت دے ابتدار ہوئی کسوک دد بیزتی کئی نو دے وہ سکھی گی ٹکڑا دانش بکبل بیزت ہے نہ وہ سکھی غیرت کو پکشتہ لیکن بدن علی معافی کئیم ولنا لی زکر تکبر پکی نشتا اصل سب صفت سے دے کہ تکبر والذین استجابوا لربهم واقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون دیکھیں پنزم شپغم بلکہ وہ ماتم صفت روڑی دا کسان نشری قبولیت کے حکم دخب اللہم پس ایمان نہ پورے استجابت بس قرآن سنت گوری پائے کم احکام عمل پہ کئی اور خاص کر خدا مانزو خباوانگی قیم دالی آہم شیرے فکار دری مشورہ ہی دری پکورہ نئے کہ کم کار کسی ضرورت تے دے اتفاق اتحاد دلیل دری بوابین کے اتفاق اتحاد دے محبت دے ندی راحکام دے چلو لدبار مشورہ ہم قیم در صحابہ و مومنان صفت سے مشورے کو رنے کی کوئی اسلامی شورا مطلب دائی چاہکام خدا اللہ تعالی استجیب و اقام الصلاۃ ایادہ انگر السنی لیکن چلو بے سنگر آئے شولا مشورہ کو اسلامی شورا کی تنفیذ مرائی احکام ایو ہم مغربی شورا شوروا دارا قومی سملے رہو بل دائی نظام سی ای دا احکام جوڑول کے منگو احکام وہ جوڑے نا احکام جوڑ دی لیکن چلے با دیر پارا مشورہ کرائے دا پری صورت پورے ولی خاص شا دی صورت کی منگو ای دا حکم مسئلہ رہے دا شرعی مسئلہ شرع خوشتا لیکن چلے والغائی دی چلے والد پارا ٹھیک دا شورا مقرر کے کہنا اسمبلی والا مقرر کے وَمِمَّا رَزَقْنَا أَنفُقُونَ لَا يَمَالُونَ شَمُ دِ لَوَر کڑی خرچ کئیم بل دی ترتیب کی اشارہ دیتا نامخ کی جگہ مامال تے سول دیر بارا مشورے تا جت نشتا تے جمون سکے اندا نے چورے کا مشورہ کو خدا رو سکار چھی مال خرچ کرے بغیر باغین بدل اخلی دیر بارا مشورہ پکارو والذین اذا صاغوا بغيهم ينتصرون دانهم صفت دے دا کسانی کل شور سیدی تو زیادہ رشاد طرف نہ نہیں سے بدلا علیم سنگ بدلا علی وہ یذا سیت سیت اسلام نہ بدل دے یہی بدے بس بدے دے عمران زیادہ بنے تھی بکی اور جزا کو جائز دن دے دے سیاولی دے تو مشاکلت دے خام خاضا کار کینا فمن افا واسلا فجر علی اللہ کچھا معافی ہو کوئی اصلاح ہو کر اندر صحاب دے اللہ سر دے انہو لا احب الظالمین یقینا اللہ ظالمان سرمینہ نکیم تو معافی ہو کہ اللہ بتعالی جردر کی اور باغی لو سزاور کی دے تو یہ عظیمت مقام چھ معافی ہو کے ولمن انتصر بعد ظلمی فولائے کمال من سبیل دے دوی مقام در رخصت کچھا بدل واغ سو پس ظلم نہ بدبان نے ظلمی اضافت الی المفعول چاہتا بن ظلم کو اتدائے بدل والے کنزے اکڑل بدلے میں اس کا خلاف کی کتاب لے کر تو بدل والے ندا سے کسا نشترے پائے بانے حس ملامت عام دت دامو شرتا بدل واغس انما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الارض بغير الحق يقينا لا عرض ملامت آو پائے کسانی چھ بخل کو ظلمون کئیم اور سرکشی کے عزمہ کے بغیر حق نام حقوق والے بات برباد یا حقوق اللہ دوار تے اشارہ ندا سے کسان دی اپار ہے عذاب دلناک
ولمن صبر وغفر ان ذلك لمن نظم الامور دام دے مخر پار جامع لمن انتصر بان عطف او خام خاشاش صبرو کو انتصارو نکو بلکہ معافیو کو امک کے موانا فاو اسلا یقینا داری لفرس کرشو کاروننا دا شرک رازیمت مقام لری ودانا ہم چرے پری کے اعتراض دے اول کیوں ہے کرے شدی غصہ شنم بخانا کہیں غصہ کی ولی بغی اور ترسیدری کرن بغی اور سیدری نے غصہ شنم بخانا اکڑا دد دوی بغی اور ترسیدری نے انت سیدنا بدلا علیم دیکھ اتنا خود راجی پر ظاہر کی داغی اول جواب دائے چرا جنایت کو ان کی وقت اس میں کرنا تیش غصہ کرے رات وقت اس میں یا یہ پخت جنایت بانے آ نادم شیخ پیمان شیم ناغت بخانہ کو ہم یک فرون اور دو امانے شی جنایت بانے کلک اڑاری ظلم نپریم نداغن انتصار والا اگر شرد ببارک امدار سو درجات تھی کہ معافی کے ہم خیر دیں ناول ازام آغذبو سریں یک فرون امانے کلچ آخ پیمان شیم دیوت بخانہ کی بل جواب دار شاول پواز غضب کولو په وخت دعوت کړي دعوت تبلیغ شي کین او غصه شي نه او خلق ته معافی وکړي خیر غدا سو کنزلو کی بلکې مخ دې شي او ذب الله وو او پام حالات کې چې سوق د سربغیو کې نویات خیر دې کا بدل لیو کا معاف کړي درین جواب دار شدی جملو کی صیغہ امر نشتا اما فلاں نے گرے اخبار کرے تو بس پری بانے حمل کا چاول خدے عظیمت اور ادوان دے رخصت عظیمت ریا پتی دے بیان کا شمان آفا واسلا اور سلمان صبر و غفر اور رخصت دے بیان کا لمن ان تو سلبا ظلمی سرا کہ پر رخصت کے شامل کو انہم بدوان بدمو ہیں وَمَن يُنِ اللَّهُ فَمَالُهُ مِنْ وَلِيٍّ مِنْ بَعْدِهِمْ دانہ صفات پوری ایمان والوں کا پارا سیدھی اللہ تعالیٰ خیر و ابقا اور کہ لیکن کم خلق سیدھی پائی گرا صفتوں نے نشتا دی تو ایمان اللہ دی تو ظالمین دی بارہ تخفیف و خیر ذکر کے آسوں کہ اللہ تعالیٰ بیلار کی در مخ کی صفتنا محروم نبی دل آئے سو بچ گا ان کے ممباری پس بیلار کولو دا اللہ نام سو بے بچ گئی بعد از لالی بلکہ وطر الظالمین لما راو لزاو یقولون حل لا مرد من سبیل این بط الظالمان لرا کلشری عذابینی وائی وائشتر واپس کے ضرورت صلی اللہ عرام لارشن جواب پڑھتے مخ کی سورہ غافر کے دیر شوئے مومن کے لا نشتہ لار نشتہ کم فاضی بلکہ اترام یو رضونا لئے خواہشی من الظل انظرون من طرف خفیم این بطتا ظالمان پیش پکلشی پوور باندے علیہ زمین نار ترائی مخ کی نمالمی العذاب سنگ بھائی سر بے کسکڑی دوجن ذلت نام دل تو خوشو شری نہ مراد دوغوی چ سر کا تکڑے ہوئی پیمان ہوئی خدا خوشو شری دا اللہ دے عزت دا نیکے دوجن نہ دے عبادت دوج بلکہ ذلت دوجنا ذلیل دے سر گنے شو چتو لے او گوری باندی دے اور تو من طرف خفیف السر کو کمزوروں دی اور تو بدا سی دستر کو پر گٹھونو گٹھونو مانے گوری من طرف خفی اگا نظر چی دستر کو نہ پیدا رہے کم نظر خفی انچا آپ پڑھتے ہیں اگر توی ضعیف نظر چستر کی پورا آوا ظالم نشی او پورے بند ظالم نشی دا حالت دا ذلت تے دلیل دے بڑے بانے سے بعد وقت کی دلیل نظر بتے جی فکشفنا عنک غطاءک فبصرک الیوم حدید
بعض وقت کے بعد ایران دی اور بعض وقت کے بعد کمزور نظری دے احوال مختلف ہوئے سوکھی طرف خفی ہوئے لکھی اغاز نظر زرتا لیکن آزم تبعید دے جان نمیان و دور پا خواہ کی سرنا میں خط اکڑی لیکن پا نری نری نظر وانے والے اور تبوری وقال الذين امنوا ان الخاسرين الذين خسروا انفسهم واهليهم يوم القيامه الا ان الظالمين في عذاب مقيم دام و تخویف کے داخل مومنان بپری بان شہادت پر کی وہ بہی مومنان یقیناً پورا توانانہ خلق ریم چتاوان کے شوری اخبر زان نو خپل بال بچ پر قیامت کے یوم القیامت زف دے والے خسران کار شیر پر قیامت خسروا انفسهم واهلیهم خسران دے اہل سرے مانے گمراہ کری ذکر تاوانیان شو یا خسروا لازمی مانا را دی تاوانیان شیری انفسهم مانے فی انفسهم و فی اہلیهم تاوانی کار شیر پر قیامت نہ خبر سے دا ظالمان وا پذاو میں شکیل دا خسران ہوئی دا تفسیر دا خسران وما کان لهم من اولیاء ینصرونهم من دون اللہ یوم اللہ فما لهم من سبیل دام دے تقریب سر متعلق دے سیدی ویلو چاہے حل حل الی مرد من سبیل دتوی جواب آش نبی دے پارے سب مددگاران شری سلم داد کی اللہ نے سیوان رد شرک فی الولایت صراحتا نبس حاصل دا لیا سب چی اللہ بیلاری کی نبی آئی دے پارے حسلار پر دنیا کے نب آخرت کے ہم حتا اویلو پا آخرت کے چوا پسے دے دنیا تے سلار شتاو کا دتا اللہ و مومن نفی اکڑائی چسوک اللہ بیلارے کی نو پا دنیا کی لازمی شن آخرت کی بیل صلاح رہی گیا استجیبو لربکو من قبل یاتی یوم اللہ مرد لہو من اللہ مالکو من ملجن یوم ایزی و مالکو من نکیرم آیت کے اس دعوت پہ سیزا سیز تجبائے بانے زمخ کی عذاب نہ نجات حاصلی رب الدام کے عذاب ذکر کر عذاب نے بسبا نے بچ کی دعوت ور کے استجیب سرا قبول والے کے رفقون رب ساسوں مخ کے دلے نہ شراب شیدا سے روز شنبی دایا واپس سیدا اللہ دا طرف نہ اغوز قیامت دارنگ روز دمر دین مخ کی خبر او مانے قرآن اللہ من کتاب اللہ بے نو آپس کی بلسو کی منشی واپس کو لے کتو آتا بس رہے او بل زیتا و تختی او انکارو کیم وی مالکم من ملجن یوم ایزم و مالکم من نکیر نشتا تا سلا ایز دا پناہ زی پتا غروازم دا تیخ تیرو نشتا اور نشتا ستا زبارا فیدہ من انکارم انکار خوشت فیدمن اسلام دے انتفاع فینا رضو فما سنا کالم حفیظ ان علیہ گل البلا نامقابل استجیب سرا دل خداوت ور کہہ رہے استجابت کدی مخواری دے استجابت نہ چمگا نہ من کم پاڑو نو بس و بال و پریوان دیکھی جزا زفزا ولی زکام گنے لے گلے تو پریوان حفاظت کا ان کے نشت صاف عظیم مگر رسولیم اخ تاکری اس پر زماری ادا کرے وہ بال تو سین پری براز او ان اذا زخن الانسان منا رحمتا فرح بها ان تصبهم سیئات مما قدمت ایدیهم فَإِنَّ الْإِنسَانَ كَفُورٌ دری مناسبت بایت کی دار ہے دیتا حالت دے اعراض ہوئی دا انسان سنگ اعراض کی فینا رضو دے اعراض طریقے دار یقیناً کلم گا سکو دے انسان تقبل طرف نہ سخوش علیم
نعمت نو دے لوی کئی پائے فرق البتر تکبر کال دے یو اراز اکور سی دل تکلیف سوڑ آئے چمک لے گلی لاسون دلین دا انسان دے نا شکران نو دے مورز دے اللہ داد شکر نے ہمیں راس کرے دا صبر نے ہمیں راس کرے نو نبی دنی نے جیوان للہ ملک السماوات والارض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء ويناس ما يهب لمن يشاء الذكور رب ہم کی سرائے انسان تا اللہ تعالی کل رحمت پر کیو گل تکلیف ولذکا بادشاہ دے کا تقسیم دے لگ سنگ تقسیم دے پو اولاد ور کو لوکے دار کی تقسیم دے پہ حسنات و سیئات و رسولوں کی خاص اللہ دا پارا با شہید آسمان نظم کی دام بلدار اللہ تعالیٰ پیدا کی سجی و غائرین توحید فی الولایت بینی کلی بات شہی دار مطلق خلق دار کی تقسیم اولاد لخبر لزام مطابق دے تو یہ بات شہی یہاں بولے میں یہ شاہی ناسن بخی چالے چواری لونا بال دسنگا زامن اور لونا دوارا ویجلو میں یہ شاہ آخی ماں جوڑے چالے چواری شنڈ دا قسم نے ذکر کرے انسانان چالے صرف لونا اور کی چالے صرف زامن اور کئیم چال ارون و زامن دوارا اور کئی اور چان شن جوڑ کے اس والا نور کئیم ذکر چال اللہ بادشاہ ہے بس دعا خواہ پاس اعتران نکیم گور حکمتون ہے قرآن اناسہ نے مخت ذکر کر یو خدا رہے چھے اناس بڑیر حدیث کے مرے انہوں رم دیری قرطبی دوا سلن نقل کرے کہ برکت زنانہ دارے شاوری لور پیدائش یا پس نئے نزوی ہے تو دیکھیں برکت تم اشارہ دار گئے ناسا نے بیان نکیر راوڑے اور ذکور مارے پر آوڑے ذکر خضر نکیرہ پکاری تھا سمانا چھے پردہ کی پڑھیں اس روکی نہ پیجن جو زو ہے جو ہم لفظ عام دے تزوی ہوئی دے تاپ ہے اوزیوانے ورکیم اگر تو یہ تو امین یا جدا جدا اوقات کے اور کہیں کرو لذبی اور کی کل لوں دی دوار سے تزویج ہوئی پتی کم ذکرانہ نے بولے مخ کی کرے گا پیناس دیکھو پمانے تزویج کی اول سڑے معتبر دے اغز روج دے اول خاون نے او اے جلو میں شاہ قیمان چانشن جوڑ کی شولار بالکل نکیم باو ذریع مستاق پیغمبران گردولی غائب اور خاص نہ انبیاء و گمنا سے اقسام چتا او دے تو یہ لکھی تقسیم دا اللہ پہ اعتبار اغلب اکثر دار سکنوں اس بڑے کے خونسان ذکر کرے ذکر دے کہ نو عالم قدیر قن اللہ تعالی عالم نے قدرت نو علیہ دے کی اجمالی شان دا چھ دم سم کولی شی جو خون سایہ پیدا کی بالکل و ما کان لبشر ان یکلم اللہ الا وحی من وراء حجاب نو یرسل رسولا فیوحی بالنی ما یشاء رب دائم مخین نعمتون ظاہری تقسیم ذکر شو دت تقسیم ذکر کی دن نعمت بات دنیا کی واحدہ خدا ہم دے پار ذکر کی عجز دان یا ذکر کی دمر تمیر الوہیت نا چ اللہ سر پر ولایت کے انبیاء نشی شریک ہے ولی غی پر وہ کہ اللہ تو محتاج عاجز یا لہن چونکہ یہ سورت کے ابتداء نہ واحد ذکر ہوں تاکید امر الوحی آخر کی طریقے دعائیں ذکر کی درے غٹ درے طریقے وما کان لبشر نشی کے دے اس بندہ لڑا ہوں کہ خبر دیا صلی اللہ کی
الا یا مگر دا بیت ایش بزر کی بہت عائشیم دویم دا دا رسو پر دین بے کئیم درین دا دے لیگی وائی او ملک نواب وحی کئی پیزن اللہ سراسی چی اللہ غاریم گردے کی وحیان اول پر خاص مان مراد الوحی ستو یا للقاو فی القلب برابر خبر کہ پبے دارے کیو بخوب کیم خلق اللہ فی روعی حدیث کی راضی زمان سے کہ اللہ نے آواز ہونا بعض وحی خدا سی دین نکر روڑا مانا دا دیر کمی بلد طریقے سے میں ورائے حجاب خبر و سرکی لیکن پردے نشاط کئیم آدم علیہ السلام سرے کڑی موسیٰ علیہ السلام سرے کڑی زمگ نبی سرے کڑی وہ پردے نشاط دلیل لے جائی لیدل نہیں کڑی بدائے وقت کیا اور درم سے ہی آئے ملک رو لیں گی ملک نہ مراد جبریل علیہ السلام آرولی کی بس آیا ہوا ہے کئیم دیکھ رہا درم طریقہ شراب ہو امام بخاری یا درم حدیث راوڑے نہ دویم حدیث اور بے اپائے کی تقسیم یا ددی ذکر کرے کھلی تقسیم نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جبریل شمالا واہ راوی آیت و طریقی یہودی رگران طریقہ چرائے پاواز پا بانے دینا پڑے گا مثل سلسلت الجرس سلسلت الجرس کے مخ کے رسو سری تو نہ معلوم ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا نامعلوم ہو لیکن گران کار ادویم طریقہ دا چی جبریل با متشکر شو پشکل لے او سڑی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پی جند شدا جبریل اگر چی بچا نہ پی جان اکثر یو صاحبی دے دہت القلبی دا پشکل کی برات دا دو طریقے بیا پا حدیث کی ذکر دین دا رستنے کے دے تقسیم نے دو ہوتا نو تولی طریقے سلور شوئے یقیناً اللہ تعالیٰ علیم نے پورتا حکمتن والا دے پورتا دے نو برائے راست آتا سکنی شرح سے دے ادا طریقی شرح بنے کی دا اللہ حکمتن ہے وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَٰكِن جَعَلْنَاهُ نُورًا نَّهْدِي بِهِ مَن نَّشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَىٰ صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ مکی کی اشارہ شو قرآن کریم تا چزم نبی اللہ تعالی دا درے قسم وحی ورکڑے کم ہے ورکڑے دا قرآن اس ترغیب دے قرآن تا دے صدق بیان سدیم پر مخکنو طریقوں بانے نازل شے دا سے منگا وحی کرے تا تا پر درے طریقوں دا چام کرے دروح چاہے قرآن کریم سبب دے حیات روحانی ذکر ضرور ہو بغیر دو قرآن نہ خلق مڑلی جسو بگیدار ہو دعوی سنگ عالم نور نازم پہ حکم دل اللہ پامر ما کن تدری من کتاب ول ایمان نہ پڑے دے تے اے نبی سی کتاب صحیح ان پڑے دے تفصیلات دے ایمان ولی مخ کی سورہ یوسف کے تیر شو وین کنت من قبلی لمن الغافلین دویم آیت کی ویلو سورہ یونس کے مشپارس کی ویلو الکتاب عام دے مخکنون کتابون وانم نفے دے ابل کتاب لکل وانم نفے دے پو ایمان بانے سنگا نفے دے انبیاء کو اللہ تعالیٰ بیا ہر یو بچے پو ایمان پیدا کی اور پانبیاؤ کے بیا تر بلوغ پورے تر نبوت پورے پورا ایمان کلک ایمان مسل عصمت کی من ذکر کرو انبیاء علیہ السلام معصوم نے قبل نبوت جہل باللہ جہل بصفات اللہ اور شک کو انہوں نے شربینیم لکھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مخ کے نبوت نہ اقرار کروں کہ وہ وحدانیت
منزل رزق کول حج نہ ویم کول عمرم کول لا تو منا تبت قتل زب غیر اللہ نہ پڑے دو ایمان خوشتبر پر نبی کے دیدے کہ مراد دے ایمان نصر تفصیلات الایمان اور دلیل دے بڑے بانی شد اللہ کتاب شی علم دے کتاب اللہ پہ ایمان تفصیلی بانی مخکر ایمان ایمان تفصیلی با برازی پہ علم دے کتاب دا چھ مشہور دے چھ ایمان مخکر اور قرآن روز سرے اور خودی آیت نہ خلاف دا تک دے بائی سلف اقوال استعمال کرے کتاب الایمان کی شیخ الاسلام دائے تطبیق دا ہے ایمان اجمالی مخ کرے اول ایمان روڑا چھ قرآن حق دے نو پس دارے نبی آئی ایمان تفصیلی دپارا قرآن زگ گا تفصیلی ایمان ما سوا دا قرآن کریم نا پا بر سزبان نا حاصلی دا یقین دے زگو یہ ولیکن جعلنا و نورا لیکن اگر دو منگرہ قرآن اور رنا ادایت کو پر سر چالے چھو غارو دا خپل بندگان و نام بندگان سوک دی قرآن والا خلق قرآن و تزک و سبب شدائے دا ہدایت خنو قرآن و منگا بس دا سی زکو ننو انکا لتہدی الی صراط مستقیم یقیناً تا ہدایت کے پر قرآن سر سید اللہ رہتا دیکھ اشارہ حدیث تا قرآن اللہ تعالیٰ دا ہدایت سبب گردی لیکن دا نبی ہدایت و سرائیم دا نبی ہدایت سے دے داغر سعادت تو دا احادیث جو قرآن و حدیث دواری دکے رنا برتا حاصل شی سراج مستقیم و حاصل شی اور دو سراج مستقیم عظمت ذکر گئے سراج اللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض لا الہ الا اللہ تصویر الامور لا ذا لا عزا چرا بے اختیار کیا ہے شری اسمان کیا ہے شری مکہ کی مقصد دو سراج نہ توحید او خبردار یقین اللہ تعالی تب اور گدی بیارا ٹول کارونا مراد تیرے بیا قیامت توحید اور دارنگ قیامت بانی ایمان دے تو وہی اصولی مسئلے ددواڑا ہے خرکراؤ سورت زخرف